بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم طلباء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد زهير ابن شيخ الحديث والتفسير حضرت مولانا محمد موسى روحانی بازی رحمه الله تعالى آپ سے مخاطب ہے. بندہ کو امسال یعنی 1441 ہجری مطابق 2019-20 عیسوی جامعہ محمد موسیٰ البازی رائیونڈ میں فقہ حنفی کی معروف کتاب شرح وقایہ اخیرین جلد رابع از کتاب الشفع تا آخر کتاب کی تدریس کا موقع ملا، اور الحمدللہ کتاب احسن طریقے سے اختتام تک پہنچی. شرح وقایہ جزء رابع کے یہ اسباق پیش خدمت ہیں. بہت سے طلباء و اساتذہ بندہ سے تباعت دروس کی خواہش کا اظہار کرتے رہتے ہیں. اس سلسلہ میں عرض ہے کہ جو بندہ یا جو ادارہ بھی بندہ کے کسی بھی کتاب کے دروس کو کتابی صورت میں چھپوانا چاہے تو اس کی عام اجازت ہے. آئیے اب آخر میں دعا فرمائیں. اے اللہ، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. اے اللہ، آپ کی توفیق کے بغیر نہ تو کوئی شخص کوئی نیکی کر سکتا ہے اور نہ ہی کسی گناہ سے بچ سکتا ہے. اے اللہ، ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما اور آئندہ زندگی میں گناہوں سے بچنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ، اے خالق ارض و سما، اے وہ عظیم ذات جو اس بات پر خوش ہوتی ہے کہ اسے مانگا جائے. اے اللہ، متکلم و سامعین کی تمام حاجات پوری فرما، تمام مشکلات حل فرما، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. اے اللہ، ہمارا شمار ان لوگوں میں فرما جن سے آپ کے تمام فرشتے اور آپ کی تمام مخلوقات محبت کرتی ہیں. اے اللہ، قبر کی تاریکی اور قیامت کے دن کی شرمندگی سے ہماری حفاظت فرما، اور ہمارا شمار ان لوگوں میں فرما جنہیں آپ بلا حساب کتاب جنت الفردوس نصیب فرمائیں گے. اے اللہ، جو وبائی بیماری اس وقت دنیا میں پھیل رہی ہے اور جس نے تمام اقوام عالم کو خوف و ہراس میں مبتلا کر رکھا ہے، یقیناً یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے. اے اللہ، اس وبا کو دور فرما اور سب کو صحت نصیب فرما، سب کی حفاظت فرما. اے اللہ، اس زمانے میں جبکہ ہر جگہ پر مسلمانوں پر ظلم کیا جا رہا ہے، شام، برما، فلسطین، کشمیر، ہندوستان وغیرہ میں، اور بالخصوص چین میں مسلمانوں پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں اور انہیں بے دریغ قتل کیا جا رہا ہے، اے اللہ، اس فتنے کے زمانے میں تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ، مجاہدین کو عظیم کامیابیاں نصیب فرما، اسلام اور مسلمانوں کو پھر عروج نصیب فرما. اے اللہ، ہر شر اور فتنے سے تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ، ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. اے اللہ، قیامت تک ہماری آنے والی نسلوں کے ایمان کی بھی حفاظت فرما، اور ہماری اولاد کو دنیا اور آخرت دونوں جگہ ہمارے لیے باعث فخر و عزت بنا. محترم طلباء کرام، میرے لیے بھی آپ تمام حضرات سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ اللہ جملہ پریشانیاں دور فرمائے، حاجات پوری فرمائے، اور صحت و عافیت کے ساتھ دروس کے سلسلہ کو جاری و ساری رکھے. اے اللہ، بندہ کے تمام دروس کو مقبولیت عامہ نصیب فرماتے ہوئے طلباء و مدرسین کے لیے بے انتہا نافع فرما. میری والدہ بھی بیمار رہتی ہیں، ان کے لیے بھی آپ سب سے دعاؤں کی گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ صحت و عافیت اور مسرت کے ساتھ ان کا سایہ تا دیر ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھے. اے اللہ، متکلم و سامعین کی تمام دعائیں قبول فرما، تمام حاجات پوری فرما، تمام مشکلات حل فرما. فَإِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ وَبِالْإِجَابَةِ جَدِيرٍ. آمین، آمین، ثم آمین. والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.